السلام علیکم جی. تو 147 کی پریکٹس کے لیے ہم لوگ پہنچ چکے ہیں کلب میں. ہمارے ساتھ ہیں رانا سجاد صاحب, پریکٹس چیک کر لیں. یہ چار ریڈ مڈل میں لگتے ہیں آپ کے, تھوڑا اوپن پوزیشن میں. یہ چاروں اوپن پوزیشن میں اسی لیے ہیں کہ ریڈ کو پارٹ کر کے آپ بلیک کی کسی سائڈ پہ بھی جا سکیں. چھ ریڈ لگے ہیں پنک اور بلیک کے درمیان, اور پانچ ریڈ آپ سے لگے, آپ کے لگے ہیں بلیک سے پیچھے نیچے. جو بلیک سے نیچے پانچ ریڈ لگیں گے, یہ آپ کو بہت زیادہ ٹیکنیکل شاٹس کھیلنی پڑیں گی جو کہ آپ پریکٹس کے لیے بہت اچھی رہیں گی. تو اسٹارٹ کرتے ہیں ہم. یہ والی 147 کی پریکٹس ہی یہ پچھلے تقریباً 18 سال سے میں سجاد کو کرا رہا ہوں, اور ہماری اس میں بہت سی 147s ہو چکی ہیں. ویسے اس میں کم ہی چانس ہے کہ سجاد صاحب کا ریڈ کوئی کین ہو جائے, لیکن یہ شارٹ پہ ہو چکا ہے. چلیں کوئی بات نہیں, کیونکہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے, رات بہت لیٹ ہو چکے ہیں ہم لوگ. دبئی فیڈریشن میں ایک دفعہ میں اور خالد کمالی پریکٹس کر رہے تھے, تو ہماری عادت تھی ہم پریکٹس کرتے آپس میں کھڑے ہو کے مذاق بہت کرتے تھے. مینیجر کیمرہ میں دیکھ رہا تھا ہمیں, تو مینیجر اندر آ گیا ہال میں, آ کے کہتا کہ تم دونوں پریکٹس کرنے آئے یا کلب میں صرف مذاق کرنے کے لیے آئے ہو. خیر مینیجر ہمارا بہت اچھا دوست تھا, تو خالد کمالی نے اسے کہا کہ مینیجر ادھر تم بیٹھو, میں تمہیں 147 دکھاتا ہوں. اور یقین کریں خالد کمالی نے فرسٹ ٹائم میں 147 کر دی, اور مینیجر نے کہا کہ یار تم لوگ پریکٹس کرو یا مذاق کرو, تم لوگوں کی مرضی ہے, میں واپس آفس میں جا رہا ہوں. تو لے جی یہ مس ہو چکی ہے, لیکن میں پھر سے چاہوں گا کہ یہ بلیک وہیں سے دوبارہ کھیلی جائے, کیونکہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے, تو میں نکلنا چاہوں گا. تو اس ویڈیو کو میں یہیں پہ کنٹینیو کروں گا. آپ لوگوں سے پھر وہی ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں. آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کو بہت اچھی پریکٹسز اور بہت اچھی ٹیکنیک ملنے والی ہے, اور بیسکس پہ بہت سے لیکچر ملنے والے ہیں. خوبصورت شاٹ. Let's go.
मुझे लगता है जी येलो बॉल के लिए एंगल नहीं निकल रहा, लेकिन शॉट देखना चाहेंगे कि जी बाकी एंगल नहीं था येलो बॉल के लिए। और खूबसूरत प्लेस, कैसा शानदार ब्लू बॉल को मिस करके निकला क्यूबा। क्या बात है जी, क्यू बॉल थोड़ा स्लो रह गया वरना परफेक्ट प्लेस होता। ये भी खूबसूरत शॉट जी, बहुत ज़बरदस्त कंट्रोल के साथ। मैं जी इजाज़त दें तो गुड नाइट।